आज मैं जो खास अमाल बताने जा रहा हूँ ये औलिया अल्लाह के बयान करता है जिनको करने से इंसान के अमलियात की ताकत भी बढ़ती है और कई मसाइल उनकी बरकत से हल हो जाते हैं। हर तरह की मुरादें पूरी हो जाती हैं। जायज़ हजात अल्लाह के फजल से पूरी होती हैं। जैसे ये पहला अमल आपको नजर आ रहा होगा, ये हजरत अंगारा शाह साहब का अतिया करता है। इसके बारे में ये बात कही जाती है कि अगर कोई इंसान इस अमल को करता है तो एक तो उसके अमल की ताकत बढ़ जाती है। दूसरा, ये अमल जो है ये कई तरह के आपके मसाइल को हल कर देता है। इसके बारे में मुकम्मल तफसील से बताऊंगा। मुकम्मल वीडियो देखिएगा, काट काट के ना देखिएगा। खास वीडियो है, आपको इंशाल्लाह इनसे ज़रूर अमलियात से फ़ायदा मिलेगा। जिनका विसाल अजमेर शरीफ में समा के मौका पर हुआ था, ये इनकी बात की जा रही है। हजरत अंगारा शाह साहब का अतिया करदा ये अमल है। पुरीनी के बारे में फरमाया जा रहा है जिनका वसाल अजमेर शरीफ में समा के मौका पर हुआ था। इंडिया की बात की जा रही है। वो फरमाते थे कि ये वो नक्श है जिसे हम आम तौर पर ना बनाते थे, यानी एम इसको बनाया जाता था। कोई खास मामला होता था तो इसको बना लिया जाता था, ना इस्तेमाल करते थे किसी खास अहम मौका पर इसको लिखते थे। और अब तक हमने बेअसर नहीं पाया। बड़ा मौसर नक्श है, उब में फील फोर काम करता है, यानी मोहब्बत के मामलात में बड़ी जल्दी असर कर देता है। बाइसे खैर बरकत है, बरकत भी आती है। दफाए अमराज है, इस्तिखारा में भी माकूल असर दिखाता है। बुवस के मौका पर भी जूद असर है। सब्ज पत्ते में लपेट कर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर बांध लो। दाएं बाजू को बांधा जाता है। नियत करके अगर इंसान इसे करता है और किसी और अमल के साथ भी इसे अगर कर लिया जाता है तो अल्लाह के फजल से आपके अमल की ताकत अगर 50% थी तो वो 1000% तक चली जाएगी। अल्लाह के फजल से नियत करके इसे किया जाता है। आपको दुश्मन से भी बचाता है, कोई बुग़्ज़ करता है उससे भी महफूज रखता है। खैर व बरकत के लिए भी है। मोहब्बत के मामलात में बहुत जल्द असर दिखाता है। जो आप चाह रहे होते हैं अल्लाह के फजल से वो हो जाता है। ये नक्शा, कुछ इसके ऊपर नाम वगैरह या कुछ निहाजत वगैरह नहीं लिखी जाती, सिर्फ नियत की जाती है। छोटा सा नक्शा और कोई भी सबस बता ले जिसके अंदर ये आ जाए। थोड़ा सा बड़ा बता लें, फिर उसे मोम जमा कर लें, यानी प्लास्टिक ऊपर लपेट लें या वैसे कपड़े में बांध लें जैसे आसानी हो, और उसे बाजू पे, दाएं बाजू पे, राइट आर्ट पे बांध दिया जाता है और ये अपना काम शुरू कर देता है। दरूद पाक अव्वल व आखिर जरूर पढ़ें, बनाने से पहले और बनाने के बाद 11 दफा पढ़ लें। इंशाल्लाह इसके असर में इजाफा हो जाता है और बरकत हो जाती है। इस नक्शे मुबारक को नक्शे मोहरे नबूवत कहा जाता है। इसकी तासीर की अगर बात की जाए तो जो इंसान इसे नकल करके अपने पास रखे या बार बार इसे देख लिया करे, चाहे स्क्रीनशॉट इसका लेके रख लें, इंसान अमल शुरू करने लगे, इसे एक दफा देख ले और नियत करे कि मैं मोड़ नबूवत की बरकत से ये अमल लिखने जा रहा हूँ, अल्लाह इसमें मुझे कामयाब करे। या कोई मसला हो, उस सूरत में इसे देख के दुआ करे। अल्लाह के फजल से उस इंसान की दुआ कभी रद्द नहीं होती। ये बड़ा बरकत अमल है। जो भी इंसान करता है इसको सिर्फ देख लेना या रख लेना काफी होता है। इस नक्श को देखने वाला जो है वो एक तो परजीने कुव्वत बसारत पाएगा, मेहनत वसूल हो, दोजख से निजात पाए, और अगर नियत करके किसी अमल को करे तो इंशाल्लाह उस अमल में 100% कामयाबी मिलेगी। बहनों से इल्तमास है, माहवारी के दिनों में इसको नहीं देखा जाता। वैसे इसको जब भी कोई खास मसला उस सूरत में ये अमल करने लगे उस सूरत पे देख लेना, इंशाल्लाह आपको कामयाबी से हमकिनार करता है। कई बार का अज़मुद है, इंशाअल्लाह ताला आपको इससे भी फायदा मिलेगा। शिया हजरात के लिए एक नादर तोहफा। वैसे अहले सुन्नत वल जमात भी इसे कर सकते हैं, जरूरी नहीं है।
یہ نقش شیعہ حضرات کے لیے بڑی نعمت ہے، کیونکہ یہ شیعہ عامل جو ہیں وہ اسے خاص طور پہ کرتے ہیں، اس لیے یہاں پہ شیعہ حضرات کا ذکر بھی کیا جا رہا ہے۔ شیعہ حضرات اپنے ہر کام میں اس نقش حیدری سے کام لے سکتے ہیں، اور یہ نقش ان کے لیے قاضی الحاجات ہے۔ یہ والا جو ہے یہ نقش ان کے ایک تو جو جائز حاجتیں ہوتی ہیں اس میں بڑا جلد کام کرتا ہے، اور پھر اگر عمل کر رہے ہیں تو آپ اس کو اپنے پاس رکھیں یا اسے دیکھ لیا کریں، صرف انشاءاللہ اس عمل میں کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی، صرف مقصد جائز ہونا چاہیے۔ اگر آپ ناجائز مقصد میں عمل کوئی بھی کر رہے ہیں ایسا تو فائدہ پھر ویسے نہیں ملتا۔ شیخ بہاؤالدین نقش بندی کا ایک فرمان کردہ عمل بتاؤں گا، اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو اس صورت میں ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی آپ کا خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور دعا دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے کہ ناراض نہ ہوا کریں، وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو دعا دیا جائے، اس لیے پھر ناراضگی نہیں بنتی۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ اب دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کرتے نہیں ہے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، اسی لیے دوسرے بھی آپ کے لیے اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ خاص بن جاتا ہے، ایک لڑی بن جاتی ہے، اور جس کے ذریعے ہم نے دیکھا کہ کئی لوگوں کے بغیر عملیات وظائف تجویزات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ بعض لوگ ہمارے چینل پہ صرف نام چھوڑنے کے لیے آتے ہیں، اور ان کے مطابق ان کی زندگیوں میں اس طرح سکون رہتا ہے، ان کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے ہمارے اس سلسلے کو کامیاب کرنے، کوشش ہماری یہی ہے کہ آپ کو اس چینل پہ آنے کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے، تو آپ نے اس کو کامیاب کرنا ہے۔ جو لوگ کمنٹس میں دعا کے لیے نام چھوڑتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، تو یہ ضرور کیا کریں۔ حضرت شیخ بہاؤالدین نقش بندی کا فرمان کردہ عمل، حضرت شیخ بہاؤالدین نقش بندی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد گرامی ہے کہ اس نقش کو انتہائی ضرورت کے وقت کام میں لائیں، اور ہر بات کے لیے یہ نقش یعنی ہر کام کے لیے نقش کام کرتا ہے۔ یہ نقش لکھے کیونکہ اس نقش کے موکل نہایت نازک مزاج ہیں، مگر بابا اے ضرورت فوراً عمل کر دیتے ہیں، بازو پر باندھا جاتا ہے، نیت کر کے اسے باندھ لینا ہے۔ چھوٹا سا نقش ہے اور آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، اور اگر بھی عمل کر دیں تو اس صورت میں بھی اگر کوئی انسان اس نقش کو اپنے پاس رکھتا ہے اور یہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ پاک میرے اس عمل کی طاقت کو بڑھا دے، اس کی طاقت میں اضافہ کر دے، تو کہا جاتا ہے کہ اس عمل کی برکت سے اس انسان کے اس عمل میں ایسی پاور پیدا ہوتی ہے، ایسی تاثیر پیدا ہو جاتی ہے کہ انسان نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ ناپاکی میں عمل نہیں کیا جاتا، بازو پہ باندھا جانے والا عمل ہے، یعنی یہ نقش ہے رائٹ آرم پہ باندھنا، دائیں بازو پہ۔ باقی آج کے عمل بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکی رات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔